السلام علیکم دوستو. دوستو آج ہم آپ کو ایک میلے کی رونق اور چہل پہل کے بارے میں کچھ ویڈیو دکھاتے ہیں. تو دوستو یہ ایک میلہ ہے جو کہ ڈیرہ غازی خان کے شہر نوتک میں لگایا جاتا ہے جو کہ ہر سال ہوتا ہے. پچھلے کچھ دنوں سے کچھ سالوں سے یہ میلہ نہیں لگ رہا تھا, ابھی اس کی مکمل بحالی ہو گئی ہے اور یہ زور و شور سے چل رہا ہے. تو اس کی ویڈیو آپ کو دکھاتے ہیں.